जिसकी आँखें कतरे में दजला और ज़र्रे में सहरा देख लेने की सलाहियत रखती हैं। हमारे डाइस पर एक ऐसा शायर है जिसे ये बसीरत और ये बसारत हासिल है शेरी मैदान में, लेकिन उसकी फ़नी खूबी ये है कि वो आसान लिखने की दुश्वारियों से वाकिफ़ है, और ये एक बहुत बड़ा फ़न है। मेरी मुराद मोहतरम जॉन इलिया से है कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। जनाब जॉन इलिया। कोई ताल्लुक़ ही न रहे, कोई ताल्लुक़ ही न रहे, जबकि सबब भी बाकी हो। वाह वाह वाह। कोई ताल्लुक़ ही अनवर, कोई ताल्लुक़ ही न रहे, जबकि सबब भी बाकी हो। क्या मैं अब भी जिंदा हूँ? क्या तुम अब भी बाकी हो? वाह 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 वाह, क्या कहने जान साहब, वाह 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 वाह, क्या बात है भाई, वाह वाह। कोई ताल्लुक़ ही न रहे, सर भाई कहाँ हैं आप? कोई ताल्लुक़ ही न रहे, क्या कहने, जबकि सबब भी बाकी हो। क्या मैं अब भी जिंदा हूँ? क्या तुम अब भी, क्या तुम अब भी बाकी हो? अजब था उसकी अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। ये हम गरीब आदमी हैं, सैयद हैं, मौलाई हैं, भंग पीते हैं। अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज, अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, भला मैं पूछता उससे तो कैसे, मताए जा तुम्हारा नाम क्या है? वाह वाह वाह। अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, भला मैं पूछता उससे तो कैसे, मताए जा तुम्हारा नाम क्या? तुम्हारा नाम क्या है? हम भी यहाँ के हैं। हम भी यहाँ के हैं। हम भी यहाँ कहाँ के हैं? अरे बड़ी जान वो मुश्किल मामला है। हाँ। अब मैं भाई पढ़ते रहिए जॉन भाई, पढ़ते रहिए। अभी मैं निकालूं, सोचूं। कहाँ के हैं? यहीं के, हाँ। यहाँ के हैं। हालत एक गलत सुना हूँ कि हालत हाल के सबब हालत हाल भी गई। हालत हाल के सबब हालत हाल भी गई। शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी गई। वाह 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 वाह। शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी गई। अर्ज कर रहा हूँ कि तेरा फिराक जाने जा ऐश था क्या मेरे लिए। वाह। तेरा फिराक जाने जा। अब मैं क्या कर रहा हूँ? यहीं के हैं। अभी आप मुझे हुड करें, मैं आदि हूँ कि मैं बेतरदी हो जाता हूँ। यहीं के हैं। अभी सुनाता हूँ यार, इतना तो रहम करो हम पर। यहाँ तो आए हैं हम नहीं। अभी अब सुना, अब सुनिए आप। एक गली थी जब उससे हम निकले। एक गली थी जब उससे हम निदा निकले। एक सुनो, एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम निकले। वाह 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 वाह। एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम। अनवर गाँव हाँ, इरशाद इरशाद एक मोहतरम। गली थी वाह वाह जब वाह। उससे हम निकले, ऐसे निकले के क्या यार हमें कहने? दुख यह है कि हम यहाँ से गए थे, हाँ, इसी सरजमीन से, इरशाद। और मैं मजलूम तरीन जबान का शायर हूँ। उस जबान पे लानत और जोलेले पे लानत। एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम निकले। वाह। पूछे आरज़ू जो था उसमें, क्या कहने? पूछे आरज़ू जो था उसमें जुल्फ पे जाना तरह के खम निकले। वाह वाह वाह। पूछे आरज़ू जो था उसमें, वाह। जुल्फ पे जाना तरह के खम निकले। जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, दोबारा जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत ही कम निकले। भाई वाह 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 फिरे वाह। दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत ही कम निकले।
جن سے دل کا معاملہ ہوتا دل سے دل کا معاملہ جن سے دل کا معاملہ ہوتا یہاں بہت کم ہی ایسے غم نکلے واہ یہی کہ ہے یہاں کے سنیے ابھی آخری شعر سنیے آگ دل شہر میں لگی جس دن آگ جس شہر میں لگی جس دن سب سے آخر میں وہاں سے ہم نکلے آگ دل شہر میں لگی جس دن سب سے آخر میں وہاں سے ہم نکلے جون یہ جو وجود ہے یہ وجود جون یہ جو وجود ہے یہ وجود کیا بنے گی اگر عدم نکلے واہ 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 جون یہ جو وجود ہے یہ وجود کیا اب میں غزل سناؤں میرا جی چاہ رہا ہے یہاں کے ہیں نہیں پہلے سنا دوں دیکھ حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی حالت حال کے سبب شوق میں کچھ نہیں گیا شوق کی زندگی گئی اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی واہ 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 اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر اس کی گلی سے اٹھ کے واہ واہ اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا کیا کہنے ہیں ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی یہ سلیم جعفری کا ہے کمبخت ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی شعر سنیے آپ سین خیال یار میں این بسر شب فراق سین خیال یار میں این بسر شب فراق جب سے وہ چاند نہ گیا جب سے وہ چاندنی گئی سین خیال یار میں این بسر شب فراق جب سے وہ چاند نہ گیا جب سے وہ چاندنی گئی اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے عمر گزار دی گئی اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا ندا جانی اور قاسم سر بھائی اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے عمر گزار دی گئی کیا کہنے اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے عمر گزار دی گئی بعد بھی تیرے جانے جاں دل میں رہا عجب سما بعد بھی تیرے جانے جاں دل میں رہا عجب سما یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی بعد بھی تیرے جانے جاں قاسم صاحب بھائی بعد بھی تیرے جانے جاں دل میں رہا عجب سما یاد رہی تیری یہاں پھر تیری پھر تیری یاد بھی گئی اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبابش بھی گئی اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبابش بھی گئی اس کے وصال کے لیے پانی پیوں میرا میں اتنا بے اعتبار شاعر نہیں ہوں جب مجھے پیاس لگی میں پانی پیوں گا اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے یارو شعر سنو ہم بہت چھوٹے شاعر ہیں مگر ہم اردو زبان کی روحیت کی روح ہیں اور گھاٹے میں ہیں اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے
حضرت جی واہ امجد اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کے تھی خراب اور خراب کی گئی. اس کے وصال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کے تھی خراب اور خراب. اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کے واسطے تیرا فراق جان جان عیش تھا کیا میرے لیے. یار میں تو سید آدمی ہوں یار, میں شرابی ہو گیا, کوئی تو وجہ ہو گیا. تیرا فراق جانے جان عیش تھا کیا میرے لیے. تیرا امجد سنو آ جا ندا, اس کا تیرا فراق جانے جان عیش تھا کیا میرے لیے. تیرا فراق جانے جان عیش تھا کیا میرے لیے, یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی. تیرا فراق جانے جان عیش تھا کیا میرے لیے, یعنی تیرے فراق میں خوب شراب. جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا. جون جنوب زرد کے, شمال کے معنی دو ہیں, سمت اور باد شمال. جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا, موج شمال سبز جہاں آئی تھی اور چلی گئی. واہ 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 واہ. حضرات, ہم محترم جان ایلیا کے بے پناہ شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنے بہت ہی کثیر تعداد میں اشعار سنا کر ہمارے سامعین کو نوازا اور مشاعرے کو بلند کیا. جان صاحب کا مجموعہ کلام اور محترمہ پروین شاکر کا مجموعہ کلام یہاں موجود ہے, اور جناب منظور ہاشمی صاحب کا بھی مجموعہ کلام, جو صاحبان چاہیں اسے یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. اب میں